बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बाद। इस वीडियो में एक बहुत ही अहम मसले की तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है। जैसे ही सर्दी का मौसम आता है तो हमारे बहुत से मुसलमान भाई तरह तरह के मोज़े पहनते हैं, जिनमें से चमड़े के मोज़े भी होते हैं जिनको खुफ़ैन कहा जाता है। बहुत सारे साथी रेगज़ीन के, बहुत से साथी कपड़े वगैरह के मोज़े पहनते हैं। लिहाजा इन्हीं मौज़ों से मुताल्लिक़ कुछ मसाइल ज़िक्र करना है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वम्सहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने वज़ू के 4 फ़राइज़ को बयान फरमाया है। चौथा फ़र्ज़ है कि दोनों पाँव टखनों समेत धोना। बुनियादी तौर पर वज़ू में पाँव धोना ही ज़रूरी है, लेकिन जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तवातुर के साथ बहुत सी ऐसी अहादीस भी साबित हैं कि जिनके ज़रिए से खुफ़ैन यानी चमड़े के मौज़ों पर मसह का पता चलता है, और वो रिवायात बहुत ज़्यादा हैं। बहुत मशहूर रिवायत हज़रत मुग़ीरा इब्न शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। वो फरमाते हैं कि एक सफ़र में हम मौजूद थे, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शामी जुब्बा ज़ेबतन फरमा रखा था, जिसकी आस्तीनें बहुत तंग थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ दामन के नीचे से बाहर निकाले और आपने उन खुफ़ैन पर यानी चमड़े के मौज़ों पर मसह फरमाया। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, आप पैर धोना भूल गए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि तुम ही भूल गए हो, मुझे मेरे रब ने इसी तरह हुक्म दिया है। यानी खुफ़ैन पर मसह करने का मुझे मेरे रब ने इसी तरह हुक्म दिया है। इसी तरह बहुत मशहूर बुज़ुर्ग हैं हज़रत हसन बिसरी रहमतुल्लाहि अलैह। वो फरमाते थे कि मैंने 70 ऐसे सहाबा इकराम से मुलाकात की है जो सब के सब चमड़े के मौज़ों पर खुफ़ैन पर मसह को जायज़ करार दिया करते थे। लिहाजा इतनी बात तो साबित हो गई है कि खुफ़ैन यानी चमड़े के मौज़ों पर मसह करना ये जायज़ है। अलबत्ता उन मौज़ों पर मसह की क्या शराइत हैं? क्या हर तरह के मौज़ों पर मसह किया जा सकता है, या ये कि जिन मौज़ों पर मसह किया जा सकता है उनकी कुछ शराइत भी हैं? उन्हीं शराइत को अब आगे ज़िक्र किया जा रहा है। उन शराइत का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आजकल एक नया ट्रेंड चल पड़ा है कि बहुत सारे लोग ऊनी नायलॉन कपड़े के मौज़ों पर भी मसह करने लगे हैं। याद रखना चाहिए कि इस तरह के मौज़ों पर मसह करना जायज़ नहीं है। बहुत सारे लोग दलील इस तरह देते हैं कि हमने तो सऊदी में देखा है जी, इस तरह लोग मसह करते हैं। याद रखना चाहिए कोई दलील नहीं है। शरीयत में दलील कुरान और हदीस या उसकी रोशनी में निकला हुआ मसला होता है। किसी आदमी का अमल दलील उसी वक्त बन सकता है जबकि वो कुरान और हदीस या उसकी रोशनी के मुताबिक हो। लिहाजा सिर्फ ये देखना कि बाद सऊदी में लोग इस तरह करते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। वहाँ आया हुआ हर आदमी आलिम, जाहिद, मुत्तकी, परहेजगार नहीं होता है। दुनिया के न जाने कौन कौन से इलाकों से लोग वहाँ आते हैं, और वो लोग भी आते हैं जिन्होंने ज़िंदगी में सिर्फ वही नमाज़ें पढ़ी होती है जो वो हरम शरीफ में आके पढ़ते हैं। हम देखते हैं कि वहाँ कोई आदमी जुब्बा कुब्बा पहना हुआ है और उसने इसी तरह मसा किया है, तो हम समझते हैं कि इस तरह मसा करना जायज़ होगा। ये कोई दलील नहीं है। लिहाजा उन शराइत का जानना बेहद ज़रूरी है जिन शराइत को मलहूज़ रखना चाहिए। नंबर 1, वो मोज़े ऐसे हों जो टखनों समेत पूरे कदम को छुपा लें। पहली शर्त यह है कि वो खुफ़ैन यानी चमड़े के मोज़े ऐसे हों जो टखनों समेत पूरे कदम को छुपा लें। इसी तरह वो कदमों की हैअत पर बने हुए हों, जिस तरह के हमारे पाँव होते हैं इसी तरह की शक्ल और सूरत पर वो मोज़े बने हुए हों। नंबर 3, वो मोज़े इस कदर मजबूत हों कि जिन्हें पहन कर जूते के बग़ैर 3 मील तकरीबन 5 किलोमीटर चला जा सके। जूते के बग़ैर उन मौज़ों के साथ 5 किलोमीटर तक हम आसानी के साथ चल सकें। इसी तरह वो पैरों पर बग़ैर बांधे रुक सकें, बग़ैर बांधे पैरों पर वो रुक सकें। जब पैरों की हैयत पर बने हुए होंगे और चमड़े के होंगे तो वो बग़ैर बांधे भी रुक जाएंगे, आसान बात है। इसी तरह वो मोज़े यानी खुफ़ैन इस कदर दबीज़ हों कि पानी को पैरों तक न पहुँचने दें। जब हम मसाह करेंगे तो मसाह करते हुए वो पानी अंदर तक छन कर नहीं जाना चाहिए। लिहाजा अंदर तक पानी उन मौज़ों में नहीं पहुंचना चाहिए। इसी तरह छठी शर्त यह है कि उनमें से किसी मौज़ों में इतनी फटन ना हो जो मसे से माने हो, यानी वो मोज़े ज़्यादा फटे हुए नहीं होने चाहिए। अगर 3 छोटी उंगलियों या उससे ज़्यादा फटे हुए हैं तो फिर उन चमड़ों के मौज़ों पर मसा करना दुरुस्त नहीं होगा। फिर इसी तरह एक बात ये भी हो सकती है कि एक ही मोज़ा कई जगह से थोड़ा थोड़ा फटा हुआ है, और वो फटन जितनी जगहों से फटा हुआ है अगर हम उन तमाम तर फटनों को मिलाएं तो वो 3 उंगली या उससे ज़ायद बन जाते हैं। फटन की मिकदार ज़्यादा हो जाती है, तब भी मसाह करना जायज़ नहीं होगा। अगर कम हो रहा है मिकदार में तो फिर मसाह
کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ساتویں شرط یہ ہے کہ طہارت کاملہ یعنی پاکی کی حالت میں باوضو پہنا جائے۔ ایسا نہ ہو کسی آدمی نے ناپاکی کی حالت میں موزے پہن لیے اور پھر وہ ان پر مسح شروع کر دے، بلکہ جب آدمی پہن رہا ہے تو وہ پہلے سے باوضو ہو۔ اسی طرح یہ شرط بھی ضروری ہے کہ وہ طہارت وہ ہونی چاہیے جو پانی سے حاصل کی گئی ہو۔ کسی آدمی نے تیمم کیا اور تیمم کے بعد وہ آدمی ان موزوں کو پہن لے، یہ بھی درست نہیں ہے۔ اسی طرح جو آدمی مسح کر رہا ہے، نویں شرط یہ ہے کہ جو آدمی مسح کر رہا ہے وہ جنوبی نہ ہو، یعنی اس پر غسل واجب نہ ہو۔ اگر کوئی آدمی ایسی ناپاکی کی حالت میں ہے تو وہ آدمی بھی پھر ان خفین یعنی چمڑے کے موزوں پر مسح نہیں کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ یہ سب شرائط آپ نے سن لی ہوں گی اور سمجھ لی ہوں گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہی شرط چمڑے کے علاوہ دوسرے موضوع میں پائی جائے تو کیا ہم ان موضوع پر بھی مسح کر سکتے ہیں یا نہیں؟ یاد رکھنا چاہیے کہ اوپر جو شرائط ذکر کی گئی ہیں، اگر وہ شرائط کسی دوسرے کپڑے وغیرہ کے موزے میں پوری پائی جاتی ہیں تو ان موزوں پر بھی مسح کرنا جائز ہوگا۔ مثال کے طور پر ان موزوں کو پہن کر آدمی 5 کلومیٹر تک چل سکے، اسی طرح وہ بغیر باندھے ہوئے پاؤں پر ٹکے رہ سکیں، پانی ان میں نہ چھنتا ہو، اسی طرح پہن کر پیر کا اندرون حصہ باہر سے نظر نہ آئے۔ لہذا یہ شرائط اگر کسی اور موزے میں پائی جائیں تو ان موزوں پر بھی مسح کرنا جائز ہوگا۔ لیکن یہ بات تو ہر عقل مند آدمی سمجھ سکتا ہے کہ آج کل کے جو کپڑے کے موزے ہوتے ہیں وہ موزے ایسے ہیں کہ ان میں وہ شرائط نہیں پائی جاتی ہیں جو شرائط ذکر کی گئی، لہذا کپڑے کے نائلون وغیرہ کے موزوں پر مسح کرنا جائز نہیں ہوگا۔ یہ بات ضد اور ہٹ درمی والی نہیں ہے۔ بعض لوگ صرف تعصب، ہٹ درمی اور ضد کی بنیاد پر یہ کہتے ہیں کہ جی فلاں لوگ کرتے ہیں اس لیے ہم کریں گے، فلاں نے ہمیں بتایا ہے اس لیے ہم کریں گے۔ یہ کوئی ہٹ دھرمی اور ضد والی بات نہیں ہے، بلکہ یہ شریعت کا مسئلہ ہے۔ شریعت پر کسی کی اجارہ داری نہیں ہے۔ شریعت میں تو وہی اسی بات پر عمل کرنا چاہیے جو شریعت تقاضا کرتی ہے، شریعت کا مطالبہ ہے۔ لہذا زبردستی اپنی طرف سے اس طرح کے مسائل گھڑ لینا یہ کسی طرح بھی درست نہیں ہے۔ کپڑے کے موزوں کو ہم دیکھ لیں کہ اگر ہم ان کو پہن کر روڈ پر چلنے لگے تو کیا ہم ذرا 1 کلومیٹر بھی ان کو صحیح سلامت چل سکتے ہیں؟ بلکہ وہ پھٹ جائیں گے، تھوڑا ہی آگے چلنے پر گھس جائیں گے، اور پانی اگر ان پر ڈالا جائے تو پانی اندر تک چھن کر آسانی سے پہنچ جائے گا۔ کھال بھی اس میں بہت سی مرتبہ نظر آ رہی ہوتی، اتنے باریک ہوتے ہیں وہ موزے۔ لہذا زبردستی کی بنیاد پر ان موضوع پر مسح کرنا جائز نہیں ہے۔ آدمی کی بلا وجہ اپنی نمازیں خراب ہوتی ہیں۔ اسی طرح ایسے امام کے پیچھے بھی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے جس امام نے کپڑے کے موضوع پر مسح کر کے امامت شروع کر دی ہو۔ لہذا یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے، بہت باریک مسئلہ ہے، ہماری خود کی نماز خراب ہو جاتی ہے۔ امام صاحب کو بھی خود اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ مجھے جمہور علماء کے مسلک پر عمل کرنا چاہیے۔ جو 4 مشہور امام ہیں ان امام میں سے کسی بھی امام کے نزدیک کپڑوں کے موضوع پر مسح کرنا جائز نہیں ہے۔ لہذا زبردستی کپڑے کے موضوع پر مسح کر کے امامت شروع کر دینا اور لوگوں کی نمازیں خراب کر کے ان کا گناہ بھی اپنے سر لینا، یہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ ایسے امام کے پیچھے نماز پڑھنا بھی درست نہیں ہے۔ اسی امام کے پیچھے نماز پڑھنا درست ہوگی جس نے ان خفین پر مسح کیا ہو جو خفین ایسے ہیں جن میں تمام تر شرائط پائی جاتی ہیں۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جس طرح مرد حضرات شرائط کے ساتھ خفین پر مسح کر سکتے ہیں، عورتیں بھی خفین پہن سکتی ہیں اور وہ بھی اسی طرح مسح کر سکتی ہیں۔ اسی طرح ساتھ ساتھ میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ایک آدمی ایک دن اور ایک رات اگر سفر میں نہیں ہے تو وہ خفین پر مسح کر سکتا ہے۔ اگر کوئی آدمی سفر میں ہے تو وہ 3 دن اور 3 رات بھی ان خفین پر یعنی چمڑے کے موضوع پر مسح کر سکتا ہے۔ اسی طرح مسح کی جو مدت ہے اور اس کی ابتدا ہے وہ کب سے ہوگی؟ وہ اس وقت شروع ہوگی جب آدمی نے ایک مرتبہ باوضو موزے پہن لیے، اور موزے پہننے کے بعد جب اس کا پہلی مرتبہ وضو ٹوٹے گا اس وقت سے ٹائمنگ کا آغاز ہوگا، اس وقت سے وقت شروع ہوگا۔ مثال کے طور پر کسی آدمی نے صبح میں 8 بجے وضو کر کے چمڑے کے موزے پہن لیے، اب اس آدمی نے 11 بجے پیشاب کیا یا استنجا کیا، جو بھی کچھ کیا، گویا وضو ٹوٹ گیا۔ اب اس وضو ٹوٹنے کے بعد سے اس آدمی کی ٹائمنگ شروع ہوگی، اگلے دن 11 بجے تک اس کا وقت جاری رہے گا اگر وہ آدمی سفر میں نہیں ہے۔ سفر میں ہے تو پھر 3 دن اور 3 رات ہے، اور ٹائمنگ کا آغاز اسی طرح ہوگا جس طرح ذکر کیا گیا، یعنی پہلی مرتبہ وضو ٹوٹنے کے بعد سے ہی وقت شروع ہوگا۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی باوضو تھا اور اس کا جو مسح کا 1 دن اور 1 رات کی جو ٹائمنگ ہے ابھی جو ذکر کی گئی وہ وقت ختم ہو گیا اور وہ آدمی باوضو ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے موزے اتار کر صرف پاؤں دھو لے اور پھر دوسری مرتبہ موزے پہن لے۔ نئے سرے سے باقاعدہ وضو کرنا یہ ضروری نہیں اگر کوئی آدمی پہلے سے باوضو ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی اپنے گھر پر مقیم تھا، سفر میں نہیں تھا، اور اس نے خفین پر مسح کیا ہوا تھا اور اس کا وہ وقت چل رہا تھا۔ اب اسی 24 گھنٹے کے درمیان میں اس کا سفر شروع ہو گیا،
وہ سفر شرعی پر نکل پڑا، یعنی 77 کلومیٹر سے لمبے سفر پر وہ نکل گیا، تو اب اس کے لیے دوسری ٹائمنگ شروع ہو جائے گی، یعنی سفر والی، وہ 3 دن اور 3 رات تک انہی موضوع پر مسح کر سکتا ہے۔ اسی طرح کسی آدمی نے سفر کی حالت میں مسح کیا اور سفر شروع کیا، اور 24 گھنٹے پورے ہونے سے پہلے وہ آدمی مقیم ہو گیا، یعنی اس کا سفر ختم ہو گیا، تو اب اس کی لمٹ وہی 24 گھنٹے والی ہی رہے گی، اب 3 دن اور 3 رات والی وہ لمٹ باقی نہیں رہے گی۔ ان تمام تر شرائط کو ذہن میں رکھتے ہوئے اگر کوئی آدمی خفین یعنی چمڑے کے موزے پہنتا ہے، استعمال کرتا ہے اور شریعت کے اس کنسیشن سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو بالکل اٹھا سکتا ہے، لیکن زبردستی ان موضوع پر مسح کرنا یہ بالکل درست نہیں ہے کہ جن میں شرائط نہیں پائی جاتی۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔